हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु के अजीम बाबरकत खुदावंद नाम में मेरा आप सबको सलाम। मेरे आज़िज़ो खुदा का शुक्र करते हैं। आज का कलाम मेरे और आपके लिए, और खुदा आप सबको बरकत दे। मेरे आज़िज़ो, खुदा अपने लोगों को संभालता है। कलाम के वसीला इंसान की जिंदगी तब्दील होती है। इंसान अपनी जिंदगी पर जब गौर करता है, कलाम को देखता है, तो गौर अपनी जिंदगी पर करता है, तो वो जिंदगी तब्दील हो जाती है, जिंदगी बच जाएगी और निजात पाएगी। आज का कलाम जो है मेरा है गुनाह पर। जो लोग अपने गुनाह से, अपनी बदी से, अपने बुरे कामों से बाज नहीं आते, तो खुदा का कलाम कह रहा है, खुदा का बंदा दाऊद लिख रहा है कि मैं उनके लिए अपने क्यार जो है वो तैयार कर लिए हैं, और तेज को मैंने कमान में तेज किया है, कमान में बांध लिया है, ताकि उन्हें हलाक करूं। और हर रोज खुदा गुस्सा करता है, लेकिन एक दिन उसका गुस्सा जो है वो बहुत ही जज्बात जाहिर होता है। अपनी जिंदगी के अंदर हमने गौर करनी है, फिक्र करनी है, तवज्जो करनी है, ताकि हमारी जिंदगी हलाक ना हो, बल्कि हम जिंदगी पाएं और कसरत की पाएं और निजात पाएं। मेरे अज़ीज़ों, ज़बूर की किताब 7 बाब उसकी 10 आयत से हम चंद आयत पर गौर करेंगे। मेरी कमान खुदावन के हाथ में है, जो रास्तों को बुझाता है। खुदा सादिक मुनसिफ है, बल्कि ऐसा खुदा जो हर रोज कैद करता है। अगर आदमी बाज ना आए तो वो अपनी तलवार तेज करेगा। उसने अपनी कमान पर चिला चढ़ाकर तैयार कर लिया है। उसने उसलिए मुझसे हथियार तेज बांध रखे हैं। वो अपने तीरों को तेज कर रखा है। मेरे आज़िज़ों, खुदावन के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदावन की बरकत तो। मेरे आज़िज़ों, खुदा का कलाम आज हमें गुनाह के बारे में याद दिलाता है। गुनहगार के लिए खुदा बचाने के लिए तैयार नहीं होता, बल्कि अपने लोगों को संभालता, हिफाजत करता है, अपने लोगों को बरकत देने की कुदरत रखता है। लेकिन बनिनो इंसान को वो यही चाहता है कि बच जाए। मेरी कमान खुदा के हाथ में है। जब मेरी कमान खुदा के हाथ में है, तो वो जिस वक्त जी चाहे मुझे वापस बुला सकता है, क्योंकि मेरा खुदा अजीम है। और खुदा का कलाम में खुदा का बंदा दाऊद फरमा रहा है कि खुदा का कलाम हमें याद दिलाता है कि वो अपने तीरों को तेज कर लिया है। उसने हथियार बांध लिए हैं, ताकि जब हमारी बदी, हमारा गुनाह, हमारी खुदा, हमारे जनाकारी, हमारी दावत परस्ती, हमारे बुरे मंसूबे नहीं हम बात आते, तो खुदा फिर उन लोगों को मिटाने के लिए हथियारों को तेज किया, तलवार को तेज किया, और तलवार को उसने अपना वो कलम चढ़ाया जो जिसके वसीला तलवार तेज होकर बनिनो इंसान के और टुकड़े टुकड़े किए जाते हैं। मेरे अज़ीज़ों, आज हम देखें कि अपनी जिंदगी के अंदर से गुनाह को तर्क करें, ताकि गुनाह की मजदूरी मौत है।
मौत का जिक्र किया गया। मौत दो किस्म की मौत है। एक मौत हम पर आनी है और दूसरी मौत जो है वो बड़ी बेदर्दी की है, वो बड़ी खतरनाक मौत है। उस मौत से बचने के लिए हम बड़ा कुछ कर रहे हैं, लेकिन हम उस मौत को अपनी जिंदगी के ऊपर ले रहे हैं। जब गुनाह करते हैं तो हमारी मौत का जरिया वो बन रहा है। जब हम खुदा की हजूरी में आते हैं तो उस मौत से बचने के लिए तवज्जो, ख्याल, गौर, फिक्र करते हैं। लेकिन फिर हमारे साथ जो हमारा मुखालिफ है, इब्लीस, लूसीफर, जिसको खुदा ने जमीन पर गिराया, वो बनी नौ इंसान को फिर से जीतने के लिए गुनाह के लिए तैयार करता है ताकि ये दूसरी मौत में दाखिल हो जाए। मेरे अज़ीज़ो, गुनाह की मजदूरी मौत है। गुनाह पर गालिब आना, गुनाह को तर्क करना, गुनाह के ऊपर और गुनाह को पीछे करना और खुदा की रूह को आगे लेकर आना, और खुदा की रूह को जब रिसीव करते हैं तो हमें हमारे लिए आसमान खुल जाएगा और बरकत मिलेगी। आसमान के दरीचे खुल जाएंगे और हमारे लिए बरकतें नाजिल होंगी जब हम अपने खुदा को कबूल कर लेंगे। गुनाह पर गालिब आएंगे। गुनाह की मजदूरी मौत है। दूसरी मौत से बचने के लिए हमें बहुत जरूरी है ताकि हम दूसरी मौत में दाखिल ना हो जाएं, आसमान की बादशाही के वारिस बने और अपने आप को गौर से देखें। क्या मेरी जिंदगी के अंदर गुनाह तो नहीं लिखा हुआ है जो गुनाह से बाज नहीं आता? तो फिर उसके लिए खुदा तलवार को तेज करेगा, कमान चढ़ाएगा और उसे हलाक कर डालेगा। मेरे अज़ीज़ों, उन लोगों को खुदा भूसे की मानद, जब भूसा आंधी आती है तो भूसा उड़ जाता है। आज हम अपनी जिंदगी पर गौर करें। अपनी जिंदगी अगर गुनाह में है तो फिर जिंदगी भी लंबी होगी। उसकी जिंदगी के अंदर सुकून नहीं होगा, दुख और मुसीबतें होंगी, क्योंकि उसने गुनाह की मजदूरी यहाँ पे जमा की है। आज हम अपनी जिंदगी को खुदावंद के ताबे करें ताकि खुदा का जलाल आपकी जिंदगी से निकले। जबकि खुदा को हमने अपनी जिंदगी के अंदर दावत देते हैं तो यकीनन बरकत पाएंगे, यकीनन बरकत पाएंगे। नहीं तो गुनाह की मजदूरी मौत है, और जो मौत को देखते नहीं वो नशे में, गुनाह में, बुराई में, बुरे कामों में, बुरे इरादों में, बुरे ख्वाबों में, बुरे ख्यालों में। खुदा सादिक है, जो सादिक मनसब है, लेकिन सादिक मनसब फैसला जो करेगा वो टल करेगा, वो उसमें जरा भी रहाई, उसमें जरा भी मदालत नहीं होगी, कोई वहां पे सिफारिश नहीं कर सकता। मेरे अज़ीज़ों, आज हमारी सिफारिश चल सकती है, जिंदा है और जिंदगी के अंदर अपने गुनाह को तर्क कर सकते हैं। एक दूसरे बहन भाई को कह सकते हैं मेरे लिए दुआ की जाए, ताकि दुआ के वसीला खुदा अपना कान झुका लेता है और अपने साथियों की दुआ को सुनता और जवाब देता है। आज हमने गुनाह पर गौर करनी है। गुनाह की मजदूरी मौत है, लेकिन कुछ लोगों को मौत भी नहीं आती, इसलिए कि उनकी जिंदगी लंबी होती है और उनकी जिंदगी जो है अजाब में पड़ती है। वो जिंदगी गुनाह, वो मजदूरी मौत की इस्तेमाल की होती है।
ان نے اپنی موت کو تیار کیا ہوتا ہے، لیکن موت عذاب کے ساتھ آئے گی، دکھوں کے ساتھ آئے گی، مصیبتوں کے ساتھ آئے گی۔ وہ لوگ کہیں گے اے موت مجھ پر آ، لیکن موت اس پر نہیں آئے گی۔ موت بڑے عذاب کے ساتھ آئے گی، بڑے دکھ کے ساتھ آئے گی، بڑی مصیبت کے ساتھ آئے گی، لیکن لوگ بھی سنبھالنے والے اس سے نفرت کریں گے۔ لوگ سنبھالنے والے کہیں گے کہ کس وقت ہم سے چلا جائے، چلی جائے، جدا ہو جائے، لیکن آج ہم اپنے گناہوں پر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ اپنے گناہوں کو ترک کریں اور بحال ہو جائیں۔ خدا زندگی دے رہا ہے، بحال کرتا ہے، لیکن خدا معاف کرتا ہے۔ جب خدا کی حضوری میں آئیں گے تو گناہگار کی موت نہیں، بلکہ گناہگاروں کے لیے خدا نے اپنے بیٹے یسوع کو بھیجا ہے کہ وہ کیا کریں؟ گناہ سے رہائی، نجات پائیں، زندگی پائیں اور کثرت کی پائیں۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔ آئیں میرے عزیزوں، آج کی ساری محبت کے لیے دعا مانگیں گے۔ ہاللیلویا، پریز دی لارڈ۔ یہ سناسرے ہم تیرا شکر کرتے ہیں آج کی ساری رہنمائی کے لیے، تیرے فضل، برکت، جلال، حشمت اور بزرگی کے لیے۔ اپنی پاک روح کو بھیج، اپنا زخمی ہاتھ بڑھا اور برکت دے، قوت دے، زور دے، اپنا جلال بخش دے، اپنے پاک روح کو بھیج۔ کوئی اور ایسا نام نہیں بخشا گیا۔ باپ آسمانی تیرا نام اعلیٰ ہے، باپ آسمانی تیرے نام میں قدرت ہے، باپ آسمانی تو زندہ، تو یکساں، تو موجود ہے۔ آسمان تیرا تخت ہے، زمین تیرے پاؤں کی چوکی ہے۔ قید کرنے میں دیما شکی تمہیں گانی ہے۔ پاک روح تو میری سوچوں کو، خیالوں کو، زندگی کو بدل۔ پاک روح تو میری دعا کو سن۔ آج کا کلام میرے لیے اور میرے گھر کے لیے، میرے بچوں کے لیے، بیوی کے لیے، سننے والے لوگوں کے لیے برکت کا باعث بنے۔ اے باپ تو اپنی پاک روح کو بھیج۔ باپ آسمانی میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں۔ باپ آسمانی میں تجھے مبارک کہتا ہوں۔ باپ آسمانی تجھے سجدہ کرتا ہوں، تجھے مبارک کہتا اور تجھے سجدہ کرتا ہوا تیری حضوری میں پڑھوں۔ اے باپ تیری شکر گزاری کرتا ہوں۔ تو زندہ، تو یکساں، تو موجود ہے۔ آسمان تیرا تخت ہے، زمین تیرے پاؤں کی چوکی ہے۔ قید کرنے میں دیما شکت میں گانی ہے۔ پاک روح تو وعدوں کے مطابق سچا، زندہ، ابدی اور جلالی بات ہے۔ باپ آسمانی آج کا کلام میرے اور میرے گھرانے کے لیے، میری قوم کے لیے، میرے ملک کے لیے برکت کا باعث بنے اور سارا جلال تجھے ملے۔ باپ آسمانی قوموں قبیلوں کے خدا میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں۔ او پریز دی لارڈ، بابا بی یسوع اپنی ہاتھ کو بڑھا۔ میں ان بیماروں کو تیرے مذہبوں پر لاتا ہوں جن کو ڈاکٹروں نے جواب دے دیا، تو نے جواب نہیں دیتا، بلکہ تو نے شفا دیتا ہے۔ شفا کا منبع تو ہی ہے۔ شفا تیری قدرت، تیرا زور ہے۔ باپ آسمانی اپنا ہاتھ بڑھا، میرے ملک کے ساتھ ساتھ رہنا، میرے ملک کی کابینہ کے ساتھ رہنا، میرے ملک کے اداروں کے ساتھ رہنا، میرے ملک کے حفاظت کرنا، میرے ملک کی پاک فوج کے ساتھ رہنا، میرے ملک کی تمام عدلیہ کو برکت دینا، سنبھالنا، حفاظت کرنا، تمام دائروں پر تیرا کنٹرول چاہتا ہوں۔ برکت دے، قوت سے معمور کر، یسوع ناصری آج کا تیرے حضور چکنا بخود کے معنی ٹھہرے۔ ابراہیم، اسحاق کی، یعقوب کے خدا میں تیرا شکر گزار۔
میری کلیسیا کے ساتھ ہو، میرے کام کے ساتھ ہو، میرے ملک کے ساتھ ہو، عزیز و قارب کے ساتھ ہو، جتنے مسیح پیج پر میرے ساتھ موجود ہیں ان کے ساتھ ہو، ان کے گھرانوں کے ساتھ ہو۔ باپ عثمانی تو اپنا ہاتھ بڑھا، آس پاس پڑوسیوں کے ساتھ ہو، گلے محلہ آبادی کے ساتھ ہو، اس شہر کے ساتھ ہو۔ باپ عثمانی جو لوگ نشے کی لعنت میں خداوند تیرے نام کے وسیلہ وہ زندگیاں رہائی اور نجات پائیں اور نشے کی لعنت ان سے جدا ہو جائے۔ باپ عثمانی ان کا فدیہ یسوع مسیح نے دیا ہے۔ روپیہ، پیسہ، سونا، چاندی، ہیرے، لال جواہر نہیں، بلکہ خداوند نے اپنے بیٹے کے خون سے ان کو خریدا ہوا ہے۔ میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں، زندگیوں کو تبدیل کر، ان کے ارادوں کو بدل دے، ان کی خواہشوں کو بدل دے، برے منصوبوں کو ترک کر، تاکہ وہ زندگیاں بحال ہو جائیں اور تجھ میں بڑھیں۔ آج کا تیرے حضور جتنا باخود کے ایمان ڈھیرے ابراہیم اسحاق یعقوب کے خدا، میں تیرا شکر کرتا ہوں، میری سوچوں کو، خیالوں کو، میری زندگی کو بدل دے۔ باپ عثمانی جو لوگ اس دعا کو سنے بڑے ایمان کے ساتھ وہ شفا اور رہائی اور نجات پائیں۔ باپ عثمانی اپنی پاکل کو بھیج، اپنے زخمی ہاتھ کو بڑھا، شریروں کے منہ بند کر، گندی تصویروں دے منہ بند کر، شیطان دی چلاکیاں بند کر۔ باپ عثمانی جن بیٹیوں کے گھر اولاد نہیں ان کو اولاد جیسی میراث دے، تاکہ وہ اپنی زندگی کے اندر اولاد جیسی میراث پا کر تیری شکر گزاری کریں، تیرے عظیم نام کو جلال دیں، تیرے عظیم نام کو ظاہر کریں۔ تو ہی زندہ، تو ہی یکساں، تو ہی موجود ہے۔ آسمان تیرا تخت ہے، زمین تیرے پاؤں کی چونکی ہے، قید کرنی میں دھیما ہے، شفقت میں گانی ہے۔ آخر میں کمزور ہوں تو میرا زور تو میری قوت ہے۔ آج کا تیرے حضور جتنا بخود کے معنی ڈھیرے سارا جلال تیرے بیٹے یسوع کو دی۔ باپ عثمانی میں ان بیٹیوں کو پھر تیرے مذہب پر لے کر آتا ہوں جن جو بھی اولاد ہیں، ان کو اولاد جیسی میراث دے، تاکہ وہ اپنی زندگی کے اندر خوشی کے اونچے دن دیکھ کر تیری شکر گزاری کریں اور تیرے نام کو عزت اور جلال ملے۔ تو ہی عزت اور جلال اور بزرگی کے لائق ہے۔ بڑی برکت دے، میری دعا کو سن قبول کر، مسیح یسوع کے نام سے مانگتے ہیں، آمین۔ خداوند کی سکھائی ہوئی دعا میں سب شریک ہوں۔ اے ہمارے باپ، تو جو اسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی ہے، تیری مرضی جیسا اسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، جس طرح ہم اپنے قصورواروں کو معاف کرتے ہیں تو ہمارے قصور میں معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ لا بلکہ برائے سے بچا، کہ بادشاہت قدرت لال ہمیشہ تیرا ہے، آمین۔ اب ہمارے خدا میں یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت اب سے لے کر تمام کلیسیا کے ساتھ، ایمانداروں کے ساتھ، حضرت جماعت اور مقدسین لوگوں کے ساتھ ہوتی رہے، آمین۔